الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار فلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. اس سے پہلے کی آیتوں میں اس حقیقت کو واضح کیا گیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو عقل سلیم عطا کیا ہے، اور قرآن مقدس میں غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے. جو لوگ قرآنی آیتوں میں غور کر کے اللہ کو پہچان لیتے ہیں، اس کی عظمت و بڑائی کا تذکرہ کیا گیا. البتہ جو لوگ اللہ کی آیتوں سے آنکھیں بند کر لیتے ہیں اور وہ ہدایت سے محروم ہو جاتے ہیں، یا پھر نبیوں اور رسولوں کی مخالفت کرتے رہے ہیں، اللہ نے ایسے انسانوں کو عذاب سے دوچار کیے. کبھی ایسا بھی ہوا کہ اللہ نے مصیبتوں کے اندر مبتلا کیا، جس کی وجہ یہ تھی کہ وہ گری و زاری کریں گے، عاجزی انکساری کریں گے، اللہ کی بارگاہ میں رونا دھونا کریں گے، تو اللہ عذاب کو ٹال دے گا. کبھی ایسا ہوا کہ لوگ اللہ کے عذاب سے دوچار ہو گئے، لیکن اسے اللہ کی بارگاہ میں گری و زاری کرنے کی توفیق نصیب نہ ہو سکی، تو پھر ایسے انسان کو بے خوبن سے اکھاڑ پھینکا گیا اور اس کی جڑ اور اس کی نسل کاٹ کر کے رکھ دی گئی. آگے کی آیتوں میں انسان پر ہونے والے انعامات و اکرامات میں سے چند کا تذکرہ کر کے بار بار غور و فکر کرنے کی دعوت دی. جیسے فرمایا اللہ نے، وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. وہ وہی اللہ ہے جس نے تمہارے لیے کان پیدا کیا، آنکھ پیدا کی، اور دل پیدا کیا، لیکن تم لوگ بہت کم شکریہ ادا کرتے ہیں. انسان کے پاس تین ذرائع موجود ہیں. اگر یہ تینوں انسان کی چھن جائے تو پھر کہیں کا نہیں رہے گا، اور اگر یہ تینوں چیز بیک بک سلامت رہے تو ہر قسم کی ترقی وہ حاصل کر سکتا ہے. ایک انسان اندھا ہے، اسے دکھائی نہیں دیتا، لیکن سننے کی صلاحیت اس کے پاس موجود ہے اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت موجود ہے، تو آنکھ نہ ہونے کے باوجود کسی سے پوچھ سکتا ہے، اور اس کے بعد سننے کے بعد دل و دماغ سے فیصلہ کر سکتا ہے. ایک انسان اندھا نہیں ہے، بہرا ہے، سنتا نہیں ہے، اس کے پاس آنکھ ہے اور اس کے پاس دل و دماغ ہے، وہ اگرچہ کسی کی بات نہیں سن پاتا لیکن اپنی آنکھ کے ذریعے سے اللہ کی نشانیوں کو دیکھ سکتا ہے، اور پھر اس کے مطابق صحیح سوجھ بوجھ کے ذریعے راستہ معلوم کر سکتا ہے. اب اگر کوئی انسان دل ہی سے محروم ہو جائے، دل و دماغ سے محروم ہو جائے،
تو اس کے پاس کان بھی رہے اور آنکھ بھی رہے تب بھی کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. دیکھ تو رہا ہے لیکن فیصلہ نہیں کر سکتا, سن تو رہا ہے لیکن کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. تو انسان کو جہاں سر سے لے کے پیر تک بہت سارے انعامات سے نوازا ہے, وہیں بطور خاص یہ تین چیزیں انسان کے پاس رکھی, جس میں سے سب سے اہم دل ہے. اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ان لفی الجسد مزغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب. انسان کے جسم میں ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ صحیح سالم رہتا ہے تو سارا جسم صحیح سالم, اور وہی حصہ اگر بگڑ جاتا ہے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے. پھر آپ نے فرمایا اس حصے کا نام ہے دل. دل جب صحیح ہے تو انسان فیصلہ کر سکتا ہے اور سارا کام بآسانی کر سکتا ہے. تو فرمایا اللہ نے, وہی اللہ جس نے تمہارے لیے کان بنایا, آنکھ بنائی, دل و دماغ بنایا, قلیل ما تشکرون, مگر تم بہت کم شکریہ ادا کرتے. اتنی عظیم نعمتیں تمہیں میسر ہوئی ہے, شکر گزاری کے جذبے کے ساتھ آنکھ سے دیکھ کر اور کان سے سن کر اور دل و دماغ سے سوچ سمجھ کر اللہ اس کے رسول کی بات کو مان لینا چاہیے. اب اگر نہیں مانتے ہو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم نے اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کی ہے, اس کی قدردانی نہیں کی. وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, وہی اللہ ہے جس نے پیدا کرنے کے بعد تمہیں روئے زمین پر پھیلا دیا ہے, وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور پھر اسی کے پاس تم حشر تمہیں اٹھائے جاؤ گے. دنیا میں جو انسان کا پھیلاؤ ہے یہ بتانے کے لیے کہ یہی میدان محشر بھی ہے. ابھی تم آتے گئے اور مرتے گئے, دفن ہوتے گئے, وہ ساری چیزیں انسان کی زمین کے اندر محفوظ ہیں. بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ ختم ہو گیا, سرگل گیا, جسم کی مٹیاں ہڈیاں اور مٹیاں مٹی بن گئی, ساری چیزیں ختم ہو گئی, لیکن یہ بات اس سے پہلے کئی بار آ چکی ہے, انسان کے جسم کا سارا حصہ سرگل جاتا ہے لیکن ریڑھ کی ہڈی کا بالکل پچھلا حصہ کبھی سڑتا بھی نہیں, گلتا بھی نہیں, جلتا بھی نہیں. پھر اسی پر انسان کے جسم کا ڈھانچہ تیار دوبارہ کیا جائے گا اور قبر سے نکال کر میدان محشر میں جمع کر دیا جائے گا. فرمایا وہ وہی اللہ ہے جس نے تمہیں پیدا کرنے کے بعد زمین میں پھیلا دیا ہے, اور یاد رکھو کہ تم اسی اللہ کے پاس جمع کیے جاؤ گے, حاضر کیے جاؤ گے. مطلب حاضری کا معاملہ یہ ہوگا, دنیا میں جو زندگی آپ نے گزاری ہے اور جن جن نعمتوں کے ساتھ اچھا برا برتاؤ کیا ہے وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی, اور اسی اعتبار سے پھر آپ کا حساب کتاب ہوگا اور اسی اعتبار سے آپ کے ساتھ فیصلہ اور برتاؤ ہوگا. چنانچہ اس کے فوراً بعد اللہ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ فلا تعقلون, وہی اللہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور جو موت سے دوچار کرتا ہے مارتا ہے, وہی اللہ ہے جو زندگی بخشتا ہے اور وہی اللہ ہے جو موت سے دوچار کرتا ہے. وَلَاخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, اسی کے ہاتھ میں رات و دن کا عدل بدل کرنا, موت و حیات کا تذکرہ اور گردش لیل و نہار کا تذکرہ, رات و دن کا آنے جانے کا تذکرہ, یہ بار بار قرآن مجید نے تذکرہ کر کے در حقیقت مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا یقین دلایا ہے. کہا دنیا میں تم کچھ نہیں تھے تو اللہ نے تمہیں زندگی بخشی, پھر اللہ تبارک بتالا تمہیں موت سے دوچار کر دے گا, کیا وہ اللہ تمہیں دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا ہے؟ اس لئے عقیدہ رکھو کہ زندہ ہونا ہی ہونا ہے. پھر اس چیز کو سمجھنے کے لیے
گردش لیل و نہار کا تذکرہ کیا تھا، رات دن کے آنے جانے کا تذکرہ کیا تھا. جب انسان رات میں سوتا ہے گویا مر جاتا ہے، رات میں سوتا ہے گویا مر جاتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی ہے، اللہم بسمک اموت و احیا، اے اللہ میں تیرے نام سے مرتا ہوں اور تیرے ہی نام سے زندہ ہوں. سونے کی دعا، گویا سونے والا روزانہ سوتا ہے مرتا ہے، اور جب اٹھتا ہے تو گویا زندہ ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب انسان سو کر اٹھتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ایک دعا ہے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. اللہ کا شکر ہے کہ اس اللہ نے ہمیں موت سے دوچار کرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر دیا، پھر ہمیں اسی اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے. تو رات و دن کا تذکرہ مستقل کیا ہے، مقصد کیا ہے کہ رات ہمیشہ نہیں رہتی اور دن ہمیشہ نہیں رہتا. رات ختم ہوتی ہے تو دن آتا ہے، دن ختم ہوتا ہے تو رات چلی آتی ہے. کچھ نہیں تھے تو اللہ نے آپ کو وجود بخشا، پھر کچھ بن گئے تو پھر اللہ آپ کو موت سے دوچار کرے گا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ زندہ کرے گا. تو جو انسان رات و دن کا مشاہدہ معائنہ کرتا ہے اسے مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کا اقرار کرنا چاہیے، انکار نہیں کرنا چاہیے. اللہ نے کیا فرمایا، افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے ہو؟ یعنی موت و حیات کا تذکرہ کرنا اور ساتھ ساتھ رات و دن کے آنے جانے کا ذکر در حقیقت انسان کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا یقین دلاتا ہے. کہا عقل سے کام لوگے یہ بات تمہیں سمجھ میں آ جائے گی. بل قالوا مثل ما قال الاولون، بلکہ لوگوں نے ویسی بات کہی جیسے پہلے کے لوگوں نے بات کہی تھی. ہر دور میں، ہر زمانے میں نبیوں نے اپنی اپنی قوم سے یہی کہا تھا کہ مرنے کے بعد دوبارہ تمہیں زندہ ہونا ہوگا. تو قوم کے لوگوں نے یہی کہا کہ ہم کیسے زندہ ہو سکتے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ برساں برس ہمارے آبا اجداد مر چکے، ان کے دوبارہ زندہ ہونے کو ہم دیکھتے تو نہیں ہیں، کیسے مان لے کہ دوبارہ زندہ ہو جائیں گے؟ فرمایا بل قالوا مثل ما قال الاولون، ان مکہ کے لوگوں نے وہی بات کہی جو ان سے پہلے والے لوگ کہہ چکے ہیں. تو کیا کہہ چکے ہیں؟ قالوا اذا متنا وکنا ترابا وعظاما انا لمبعوثون، کہنے لگے کیا جب ہم مر جائیں گے اور مر کر مٹی بن جائیں گے اور ہماری ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی، اینا لمبوسون، تو کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ کہ قرآن کہا کہ یہ بات تو بڑی تعجب خیز ہے، بات عقل میں تو نہیں آتی. ہم تو دیکھتے ہیں کہ برساں برس سے لوگ مرے ہوئے ہیں، آج تک کسی کو قبر سے زندہ ہوتا ہوا دکھائی تو نہیں دیا ہے. ہمارے باپ بھی مرے، دادا مرے، پردادا مرے، لکڑ دادا مرے، سب تو مر ہی چکے ہیں، لیکن ابھی تک کسی کو زندہ ہوتے دیکھا تو نہیں گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان مرنے کے بعد مٹی میں مل جاتا ہے اور اس کا سارا حصہ ختم ہو جاتا. جب ختم ہو گیا دوبارہ زندہ کرنا ہونا کیا معاملہ ہے؟ انہیں در حقیقت اللہ پر یقین نہیں ہے. اسے معلوم ہونا چاہیے کہ جب ہم کچھ نہیں تھے تو اللہ نے ہمیں وجود بخش دیا. بھائی اللہ کہتا ہے ہم نے تمہیں زندگی بخشی ہے، وہی اللہ کہتا ہے میں تمہیں مار بھی رہا ہوں، اور وہی اللہ کہتا ہے کہ تمہیں دوبارہ زندہ بھی کروں گا. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرى، اسی مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، اسی مٹی میں دوبارہ تمہیں داخل کر رہے ہیں، اور اسی مٹی سے ہم تمہیں اٹھائیں گے. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطير الاولين، پھر لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ہم سے پہلے بھی یہ وعدہ کیا گیا تھا، یعنی ہم سے یہ وعدہ کیا جا رہا ہے. وآباؤنا، اور ہمارے باپ دادا سے یہی وعدہ کیا گیا تھا. کیا وعدہ تھا؟ کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جاؤ گے. تو ہم سے بھی وعدہ کیا گیا،
اور ہم سے پہلے ہمارے باپ دادا سے بھی یہی وعدہ کیا گیا تھا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، لیکن آج تک تو ہم نے دیکھا نہیں کسی کو زندہ ہوتے ہوئے. اس کا مطلب کیا ہے؟ ان ھذا الا اساطیر الاولین، یہ تو پہلوں کی کہانیاں تم سنا رہے ہو، یہ افسانہ ہے، کہانی کی باتیں ہیں، ایسی کوئی حقیقت نہیں ہے. ورنہ اتنی لمبی زندگی گزر گئی، دنیا گزر چکی ہے، کسی کو تو زندہ ہوتے ہوئے دیکھا جا سکتا تھا، ایسا نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے کہانی. اب قرآن اس کو سمجھنے کا ایک انداز دے رہا ہے. قل، اے نبی ان سے فرمائیے، لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون، زمین کس کے قبضے میں ہے، یا زمین کا مالک کون ہے، اور جو کچھ زمین کے اندر اس کا مالک کون ہے؟ اگر تمہیں معلوم ہے تو بتاؤ. کہا ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ کون ہے وہ. ظاہر سی بات، ہر انسان جانتا ہے کہ زمین کا مالک اللہ ہے، اور زمین کے اندر یا اس کے اوپر جتنی چیزیں ہیں سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت میں. قرآن کہتا ہے جب آپ یہ سوال کریں گے تو جواب کیا ہوگا؟ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ، ان قریب لوگ کہیں گے کہ زمین پر اللہ ہی کی حاکمیت ہے اور اللہ ہی کی بادشاہت ہے. پھر قرآن کہتا ہے قُلْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ، آپ فرمائیے پھر تم نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے ہو؟ اس زمین کا مالک اللہ ہے، اللہ نے زمین سے انسان کو پیدا کر دیا، پھر اللہ نے مرنے کے بعد زمین کے اندر ہی انسان کو ڈال دیا. وہ زمین ہمارے لیے امانت گاہ ہے، اس امانت کا مطالبہ اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ کرے گا. جو اللہ کے حکم کے ماتحت چلنے والی زمین ہے، کیا اللہ کے حکم کو مانتے ہوئے اپنی امانت کو واپس نہیں کرے گی؟ فلا تذکرون، تم نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے ہو؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، اے نبی فرما دیجئے، ذرا ان سے پوچھئے ساتوں آسمان کا رب کون ہے اور عرش عظیم کا مالک کون ہے؟ یہ جو آسمان ہمیں دکھتا ہے، ابھی سائنسدانوں کی پہنچ وہاں تک نہیں ہوئی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات ساتوں آسمان کی سیر کر کے آ چکے. فرمایا بتاؤ یہ ساتوں آسمان کا مالک کون ہے، اور ساتوں آسمان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش عظیم، اس کا مالک کون ہے؟ پھر قرآن کہتا ہے سَيَقُولُونَ لِلَّهِ، ان قریب یہ لوگ کہیں گے کہ آسمان پر بھی اللہ کی ملکیت ہے، عرش معلیٰ پر بھی اللہ کی ملکیت ہے، زمین پر بھی اللہ کی حاکمیت ہے، اور آسمان پر بھی اللہ کی حاکمیت ہے. پھر قرآن کہتا ہے اللہ کے نبی سے قل افلا تتقون، تو تم اللہ کی پکڑ سے ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ بھئی آسمان اللہ کے قبضے میں، زمین اللہ کے قبضے میں، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو حکم دے تو زمین تھس جائے گی، تم اس کے اندر چلے آؤ گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اگر حکم دے تو آسمان سے کوئی ٹکڑا گرے گا، تباہ برباد ہو جاؤ گے. آسمان پر بھی اللہ کی بادشاہت ہے اور زمین پر بھی اللہ کی حاکمیت ہے، پھر اللہ کے آسمان کے نیچے رہتے ہیں اور اللہ کی زمین کے اوپر رہتے ہوئے اللہ سے بغاوت کرتے ہو؟ کہا فلا تتقون، کیا تمہیں ڈر لگتا نہیں ہے؟ اللہ سے ڈرو اور اپنی اصلاح کرو. قل من بیدیہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون، اے نبی ذرا ان سے پوچھئے وہ کون ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی ملکیت ہے؟ وہ آسمان اور زمین ہی نہیں، آسمان کے اوپر جتنی چیزیں ہیں، آسمان و زمین کے درمیان جتنی چیزیں ہیں، زمین کے اندر جتنی چیزیں ہیں، جس طرح سات آسمان ہے، سات طبق آسمان ہے، اسی طرح سات طبق زمین بھی ہے. کہ جہاں جہاں جتنی چھوٹی بڑی ساری چیزیں ہیں، وہ تمام کی تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں. وَيُجِيرُ، وہ اللہ پناہ دیتا ہے، وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اس کے خلاف میں کوئی پناہ دے نہیں سکتا ہے اگر تم اس حقیقت کو جان لو. مطلب اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو بچانا چاہے، دنیا کی کوئی طاقت اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے، اور اگر اللہ ہی تبارک و تعالیٰ کسی کو عذاب سے دوچار کرنا چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے بچا بھی نہیں سکتی. پکڑنا چاہے تو کوئی بچا نہیں سکتا، اور بچانا چاہے تو کوئی پکڑ نہیں سکتا ہے. تو کہا
تمہیں اللہ کے عذاب سے تمہیں ڈرنا چاہیے، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب پکڑے گا تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں بچا نہیں سکے گی. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو تو تمہیں ایسا کرنا چاہیے، یعنی اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اپنے عقیدے کو درست کر لینا چاہیے. جواب کیا ہے؟ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ، ان قریب کہیں گے اللہ ہی کا ہے، یعنی آسمان پر زمین پر، آسمان و زمین کی ساری چیزیں اللہ کے اختیار میں ہیں، وہی پناہ دیتا ہے، اس کے خلاف کوئی پناہ دینے والا نہیں ہے، یہ تو سب انسان جانتا ہے. انسان کہے گا یہ سب اللہ کے اختیار میں. پھر اس کے بعد قرآن کہتا ہے قل فَأَنَّا تُسْحَرُونَ، اے نبی پوچھئے ان سے پھر تم کہاں بھٹکائے جا رہے ہو؟ تمہیں تو اس اللہ اور اس خالق کو پہچان لینا چاہیے، اسی کے در کو مضبوطی سے تھام لینا چاہیے، اسی کی بندگی میں تمہیں مشغول ہو جانا چاہیے. تم نے اس اللہ کو چھوڑ دیا اور غیر اللہ کے پیچھے دوڑنا شروع کر دیا. کوئی بھٹکا رہا ہے تم بھٹکتے چلے جا رہے ہیں، تم پر جادو کر رہا ہے تم جادو سے متاثر ہوتے چلے جا رہے ہو. تمہیں رہنمائی کرنے کے بجائے غلط راستے پر چلایا تو اس کے غلط راستے پر چلنے کے لیے تیار ہو گئے، جبکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا اللہ نے تمہیں کان بھی دیا ہے، اللہ نے تمہیں آنکھ بھی دیا، اللہ نے تمہیں دل و دماغ بھی دیا ہے، ان چیزوں کا صحیح استعمال کر کے حق اور ناحق میں فرق کرتے ہیں. بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون، قرآن کہتا ہے بلکہ ہم ان کے پاس تو حق پہنچا چکے ہیں لیکن ان کا حال کیا ہے؟ یہ لوگ یقیناً جھوٹے ہیں. مطلب کیا ہوا؟ ہم نے تو قرآن کے ذریعے سے، رسول کے ذریعے سے، پیغامات کے ذریعے سے حق ان تک پہنچا دیا. سمجھنے سمجھانے کی جتنی صورتیں اور شکلیں ہو سکتی تھی ہم نے سمجھا دیا، لیکن ان کا معاملہ کیا ہے؟ یہ جھوٹے لوگ بھی ہیں، جھوٹ بولتے بھی ہیں اور انبیاء مرسلین کی تکذیب بھی کرتے ہیں، جھٹلاتے بھی، ماننے کے لیے تیار بھی نہیں. تو ایک انسان نہیں سمجھ رہا تھا، اس کو سمجھا دیا، اب تو اس کا عذر ختم ہو گیا. اب اگر عذر ختم ہونے کے بعد بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو سوائے گمراہی کے دلدل میں پڑنے کی اور کیا چیز ہو سکتی ہے؟ متخذ اللہ من ولد وما كان معه من الہ اذا لذهب كل الہ بما خلق ولا لا بعض ملا بعض سبحان اللہ اما یصفون. اللہ نے کسی کو اپنا بچہ نہیں بنایا، بیٹا بیٹی اللہ نے بنایا نہیں ہے، نہ بیوی ہے نہ بچہ ہے. وما کان معہ من الہ، اور نہیں اللہ کے ساتھ ساتھ کوئی دوسرا معبود بھی ہے. اللہ کا بیٹا ہوتا اللہ کی بیٹی ہوتی تو اللہ کی حکومت اقتدار کا مسئلہ کھڑا ہوتا، باپ مر جاتا ہے تو بیٹا پاتا ہے. تو قرآن نے کہا اللہ نے بیٹا بیٹی تو بنایا ہی نہیں ہے. مشرکین مکہ کہتے تھے یہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، عیسائیوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے، کچھ یہودیوں نے کہا حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے. تو قرآن نے اس کی تردید کر دی، نہ اللہ کا بیوی ہے نہ اللہ کا بیٹا بیٹی ہے. اللہ ان تمام چیزوں سے پاک ہے. قل ہو اللہ احد، اللہ یکتا اکیلا ہے، لم یلد ولم یولد اس کے بعد، اللہ الصمد اللہ بے نیاد ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے، اس کے برابر کا کوئی ہے بھی نہیں. وما کان معہ من الہ، اور نہ اللہ کے ساتھ میں کوئی دوسرا اللہ ہے. ہوتا ہے وہ پارٹنر میں شپ میں ہے، آداب آداب، جیسے عیسائیوں کا طریقہ عقیدہ ہے، ثالث و ثلاثہ، تین میں کا تیسرا ہے. اللہ اللہ تو ہے لیکن اکیلا نہیں، تین مل کے اللہ ہے. حضرت جبریل بھی شامل ہے، حضرت مریم بھی شامل ہے، یہ حضرت جبریل شامل ہے اور حضرت عیسیٰ شامل ہے. اللہ تعالیٰ اکیلا اللہ نہیں ہے، بعض کرسچنوں کا یہ عقیدہ ہے. قرآن کہتا ہے اگر اللہ کے مقابلے میں کوئی دوسرا معبود ہوتا، اذا لذاب کل الہ بما خلق، تو ہر معبود اپنے پیدا کردہ مخلوق کو لے کے الگ ہو جاتا. اس سے مختلف قسم کی پارٹیاں ہیں، سب مل کے حکومت چلا رہی ہوتی ہے، آپس کے اختلاف ہوتا ہے تو اپنے ایم ایل ایم پی کو الگ کر لیتا ہے، پھر اپنی حکومت بنانے کی کوشش کرتا ہے،
اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقابلے میں ایسے کوئی اور معبود ہو دے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مقابلہ کر دے کہ تمہاری شکتی زیادہ ہے کہ ہماری شکتی زیادہ ہے، تم بھی معبود ہو ہم بھی معبود ہیں، تمہارے فالوور اتنے ہیں تمہارے ہمارے ماننے والے اتنے ہیں، اس طرح کے اختلاف ہوتا. کبھی اختلاف سنا ایسا؟ دنیا میں جن جن کو لوگوں نے معبود بنایا سب مخلوق ہیں، اور اللہ تو خالق و مخلوق تو نہیں ہے. انسان کو اتنی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ انسان جس کو اپنے ہاتھ سے بناتا ہے جب تک وہ بنتا نہیں تب تک تو آپ کا محتاج ہے، لیکن جب وہ بن کے تیار ہو جاتا ہے تو آپ اس کے محتاج بن جاتے ہیں. وَلَعَلَى بَعْضُمَ عَلَى بَعْضٍ، کہا بعض بعض پر بلندی حاصل کرنا چاہتا، تم نیچے رہو اقتدار پر ہم بیٹھیں گے، بولے تم نیچے آؤ اقتدار پہ ہم بیٹھیں گے، عرش اللہ کا مالک ہم بنیں گے، بولے ہم مالک بنیں گے. خاص تک بھی سنا گیا کہ اللہ کے مقابلے میں کسی نے مظاہرہ کیا ہے، تو ایسا کچھ ہے ہی نہیں تو مظاہرہ کہاں سے ہوگا. سبحان اللہ اما یصفون، اللہ کی ذات پاک ان تمام چیزوں سے جو یہ بیان کرتے ہیں کہ خیر کا خدا الگ ہے، شر کا خدا الگ ہے، روشنی کا خدا الگ ہے اور ادھیرا کا خدا الگ ہے، یا پھر اس کے بعد علم کی دیوی الگ ہے تو فنا الگ ہے، بچہ دینے والا الگ ہے، روزی روٹی دینے والا الگ ہے. یہ سب انسان کے سوچ کی خرابی ہے، ورنہ یہ سب تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار میں ہے. وہ اللہ کا، اللہ اس کا مالک، اللہ دینے والا ہے. اللہ چاہتا ہے تو بیٹا بھی دیتا ہے، چاہتا ہے تو بیٹی بھی دیتا ہے، چاہتا ہے تو بیٹا بیٹی دونوں دیتا ہے، چاہتا ہے دونوں سے محروم بھی کر دیتا ہے. اللہ کسی کو روزی دینا چاہتا ہے تو کوئی روک نہیں پاتا، اللہ کسی کی روزی چھیننا چاہتا ہے تو کوئی دے نہیں پاتا ہے. دنیا میں بے شمار لوگ ایسے ہیں. تو کہا یہ سارا معاملہ اللہ کا ہے. عالم الغیب والشہادہ فتعال عما یشرکون، اللہ غیب اور حاضر سب چیز کا جاننے والا ہے، پوشیدہ چیز اور ظاہر ان تمام کو جاننے والا ہے. اور جس جس کے ذریعے سے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا جاتا ہے اللہ اس سے کہیں بلند و بالا ہے. کیوں؟ کہ اللہ خالق ہے، باقی سب مخلوق ہے. کوئی مخلوق اللہ کے مقابلے میں کیسے کھڑا ہو سکتی ہے؟ ادھر حقیقت اللہ تبارک بتا نے لوگوں کو تعلیم دی ہے اور سکھلایا ہے کہ یاد رکھو کہ اللہ تبارک بتعالیٰ کی توحید کا خاص خیال کرنا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. ایک بات یہ بھی یاد رکھیں، مشرقین مکہ بھی اللہ کو ایک مانتے تھے، مشرقین مکہ بھی اللہ کی صفات میں اللہ کو ایک جانتے تھے، لیکن عبادت میں دوسروں کو شامل کرتے تھے. فرشتوں کی پوجا پاٹ کیا، یہ دیوی دیوتاؤں کے سامنے سر جھکایا. ان کا مقصد کیا ہوتا تھا؟ ما نعبدہم الا لیقربون الی اللہ زلفا، ہم ان کی بندگی صرف اس لیے کرتے ہیں یہ اللہ کے قریبی ہیں، یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں گے. جبکہ اللہ تبارک بتعالیٰ سے آپ بے لاکھ تبصرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تو سے ہی مدد مانگتے ہیں، وہ کسی کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے. جب انسان نماز پڑھتا ہے اور بطور خاص سجدہ میں ہوتا ہے اس کی پیشانی زمین پہ ہوتی ہے، لیکن اس کی پہنچ عرش مولا تک ہوتی ہے، چپکے چپکے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کرتا رہتا ہے. تو کہا جتنی بھی شرکیات ہے انسان کی شکل میں ہو، جنات کی شکل میں ہو، فرشتے کی شکل میں ہو، درخت شجر حجر کی شکل میں ہو، دریا اور سمندر اور پہاڑ کی شکل میں ہو، یہ سب کے سب مخلوقات ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات و صفات میں شامل ہو ہی نہیں سکتے. اس لیے کہا جن جن کو لوگوں نے شریک کیا ہے ان تمام شرک سے اللہ تعالیٰ بلند و بالا ہے اور بے نیاز ہے. تو عقیدہ مضبوط رکھیے. اللہ ہمیں اور آپ کر جملہ مسلمانوں کتاب و سنت کی روشنی میں صحیح عقیدہ اعمال بجا لانے کی توفیق مرحمت فرمائے. یہ سورہ مومنون چل رہا ہے.